मियां वाली एयर बेस में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान तमाम 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। हम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। इस वक्त ऑपरेशन के दौरान 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल हो चुका है। मियां वाली एयर बेस में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल हो चुका है। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान तमाम 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए। जी हाँ, आपको बता रहे हैं मियां वाली एयर बेस में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर दिया गया है। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान तमाम 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। आज सुबह से इस ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया था, जबकि अब ऑपरेशन में 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। मियां वाली एयर बेस में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। ISPR की जानिब से बताया जा रहा है कि ऑपरेशन के दौरान तमाम 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। मियां वाली में आज सुबह से ये ऑपरेशन जारी था एयर बेस में, जबकि क्लियरेंस ऑपरेशन अब मुकम्मल हो चुका है और इस ऑपरेशन के दौरान 9 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। मियां वाली एयर बेस में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है। ISPR का बताना है कि इस ऑपरेशन के दौरान तमाम 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल कर दिए गए हैं। पाक फ़िज़ाइया की मियां वाली ट्रेनिंग एयर बेस पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया गया और इस हमले में ग्राउंड किए गए तैयारों को नुकसान पहुंचा था। ऑपरेशन मुकम्मल हो चुका है। बात करेंगे अपनी नुमाइंदा गजाला नौरीन से। जी गजाला, इस क्लियरेंस ऑपरेशन से मुतालिक, इस हमले से मुतालिक क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल। आज सुबह एयर बेस मियां वाली, जहां पर दहशतगर्दों की जानिब से एक बुज़दिलाना हमला किया गया, जिसको फौरी तौर पर मुस्तैद का मुजाहरा करते हुए सिक्योरिटी फोर्सेज ने नाकाम बनाया। और अब से थोड़ी देर कबल ISPR की जानिब से बाकायदा तौर पर यह बयान जारी कर दिया गया है कि PAF ट्रेनिंग एयर बेस मियां वाली पर कॉम्बिंग और क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया है और इस ऑपरेशन के नतीजे में तमाम 9 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। ISPR की जानिब से बताया गया है कि आज सुबह बेस पर बुज़दिलाना और नाकाम दहशतगर्दाना हमले के बाद आसपास के इलाके में किसी भी मुमकिन खतरे को खत्म करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से कामयाब ऑपरेशन शुरू किया गया। PAF के फंक्शनल ऑपरेशनल असासों में से किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है, जबकि दहशतगर्दों की जानिब से जो अलग सुबह एक बुज़दिलाना कार्रवाई की गई थी, उसके नतीजे में सिर्फ 3 गैर ऑपरेशनल तैयारों को नुकसान पहुंचा, जो कि पहले ही ग्राउंडेड थे और जिनसे पहले ही कोई काम नहीं लिया जा रहा था और जो कि नॉन ऑपरेशनल थे। ISPR की जानिब से ये कहा गया है कि ऑपरेशन का फौरी और पेशेवराना इख्तिताम अमन के ऐसे तमाम दुश्मनों के लिए एक वाज़ेह पैगाम है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज चौकिस हैं और किसी भी खतरे से निमटने और वतन का दिफा करने की भरपूर और मुकम्मल सलाहियत रखती हैं। जी, वतन का दिफा करने की सलाहियत रखती हैं। गजाला नौरीन, आप अपडेट कर रही थी, आपका शुक्रिया। इसी मामले पर बात कर लेते हैं। हमें ज्वाइन कर लिया है दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब ने। जी वकार साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सर, अब ये ऑपरेशन भी मुकम्मल हो चुका है और ये अब हम ये कह सकते हैं कि ये जो हमला किया गया था दहशतगर्दों की जानिब से मियां वाली एयरबेस पर, इस हमले को मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाया गया और जो तमाम दहशतगर्द इसमें मुलव्विस थे उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। यकीनन ये सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। हाँ जी, एग्जैक्टली। आज सुबह भी हमने डिस्कस किया कि जो इनिशियली जब अटैक हुआ तो, और ये बड़ा अर्ली मॉर्निंग था, नमाज से भी शायद पहले शुरू हुआ, फजर की नमाज से पहले, और उसमें जो तो इमीडिएट वेव थी उसको बिल्कुल न्यूट्रलाइज किया गया और ख़त्म किया गया। उसके बाद फिर जो राउंड अप किया गया था और पहले 7 की तादाद पता चली थी, अभी जब फाइनल ऑपरेशन मुकम्मल हुआ है तो 9 है। इसमें एक तो आई थिंक ये जो इंडिया की एजेंसी है या उसमें लेट्स से अफगान दहशतगर्दों का जो गठ जोड़ है, उनके मुंह पे एक बहुत बड़ा तमाचा है एंड दे थॉट कि दे कैन बेसिकली स्टार्ट असॉल्टिंग द स्टेट और जो मिलिट्री गार्जियन है और इंस्टॉलेशन है। तो आई थिंक बहुत बड़ी सक्सेस है। और अगर आप टाइमिंग भी देखें, 3-4 घंटे में ये कार्रवाई मुकम्मल हुई और पूरी आइडेंटिटी करके उसके बाद फिर खबर जो है फाइनली डिस्क्लोज की गई है कि 9 बंदे इनके दहशतगर्द मारे गए हैं। भारत की फ्रस्ट्रेशन की भी बात हुई है, उनके इंटरनल प्रॉब्लम इतने ज़्यादा हैं कि इस वक्त दे नीड अ डिफ्लेक्शन। तो ऑल टोल्ड आई थिंक अल्लाह ताला ने करम किया कि एक तो हमारा कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और दूसरा नॉन ऑपरेशनल जो ग्राउंडेड तैयारे थे उनको कुछ लेट्स से दे हैव बीन एबल टू कॉज सर्टेन डैमेज। तो दिस इज आई थिंक ग्रेट सक्सेस और इस पे PF और सिक्योरिटी एजेंसीज मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, हमने देखा है कि जितने भी हमले हुए हैं उसमें ज़्यादातर केसेस में हमने देखा है कि जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं पाकिस्तान के, उनके हाथ जो है उसमें नज़र आया हमें। अफ़गानिस्तान की बात कर लें या भारत की, जैसे आपने जिक्र भी कर दिया,
تو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی بار بار کوشش انہی دونوں ممالک کی جانب سے کی جاتی ہے. ان کے کیا سٹیکس ہیں یہاں پر اور چاہتے کیا ہیں؟ اسٹیکس تو بڑے کلیئر ہے. بھارت کا تو ہمیشہ یہ وتیرہ رہا ہے کہ جب بھی اس کو لمیٹڈ اسپیس بھی ملی ہے تو اس میں وہ ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کلبھوشن کا کیس اس سے پہلے آپ کے سامنے ان کے 8 نیول آفیسرز کو سزائے موت ہوئی ہے قطر میں. صاف ظاہر ہے وہاں پہ بھی کوئی اچھا کام تو نہیں کر رہے تھے. بیسیکلی دے ور ڈوئنگ سیبوٹاج اینڈ اسپائناج. پاکستان میں ان کا مین انٹرسٹ ہے اس کو ڈیسٹیبلائز رکھا جائے. پھر آ جاتی ہے جو افغان سائڈ ہے, وہاں پہ ابھی آپ کو پتہ ہے ریپیٹریشن ہو رہی ہے. جو انلیگل افغان ہے تقریباً 17.5 لاکھ. لیگل افغان کا کوئی ایشو نہیں ہے. 30 لاکھ ہمارے بہن بھائی آلریڈی یہاں پہ ہیں. تو اس کی بھی آئی تھنک کافی تکلیف ہے, بیکاز اپنا گھر مینج کرنے کے بجائے دے فیل کہ شاید ٹیررزم ایک ان کے پاس ٹول ہے جو استعمال ہوگا. اسٹیٹ کا ایک ڈیسیژن ہے, ملٹری لیڈرشپ کا ایک ہی ڈیسیژن ہے کہ زیرو ٹالرنس ہے ارسپیکٹو آف دی کاسٹ جو ہم پے کر رہے ہیں جانوں کی صورت میں, فائٹ کی صورت میں. 20 سال ہم نے پہلے لڑا ہے اور انشاءاللہ اس سال بھی اس چیز کو ٹف فائٹ ہے, لیکن انشاءاللہ اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. اچھا, تو بریگیڈیئر صاحب پاکستان کی اس تمام تر سچویشن میں کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ ڈیلی بیسس پر اب افغانستان بھی واپس جا رہے ہیں. جو آپ نے ذکر کیا کہ 17.5 لاکھ غیر قانونی لوگ ہیں, ان کو ہم نکالنے کی اب جو کوشش کی جا رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملہ بخیر وفیت طے ہو جائے گا یا ایک مرتبہ پھر سے کسی اور لیول پہ کوشش کی جائے گی پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے اور ڈی فیم کرنے کے لیے؟ جس میں آلریڈی پروجیکشن تھی 2 چیزوں کی. ایک تو تھا کہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی پک اپ کرے گی, اور نمبر 2 یہ ہے کہ ایون جب یہ لوگ بارڈر کراسنگ کے پاس ہولڈنگ ایریاز میں جاتے ہیں, کیونکہ کافی بڑی تعداد ہے, اور سوشل میڈیا پہ بھی اس کے اگینسٹ آپ نے دیکھا ہے بہت بڑی کیمپین چل رہی ہے جس میں باہر سے بھی پیسہ لگا ہے, انڈیا سے بھی. آپ کے اپنے یوٹیوبرز باہر سے بیٹھ کے بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ ایکسپیکٹڈ تو تھا, اور اس چیلنج کو ہم نے جو پلان ہے ریپیٹریشن کا اس کو بھی مکمل کرنا ہے. ساتھ ساتھ جو اگر ٹیررسٹ بیچ میں اٹیمپٹ ہوتی ہے اس کو بھی ہم نے فائٹ کرنا ہے. تو یہ چیزیں چلیں گی, اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ جو اسٹیٹ کا ڈیسیژن اس کو پوری طریقے سے امپلیمنٹ بھی کیا جائے گا اور ٹیررسٹوں کو بھی ٹھکانے لگایا جائے گا. تو بریگیڈیئر صاحب, جیسے کہ افغانستان میں اس وقت عبوری حکومت ہے اور پاکستان بارہا حکومتی لیول پہ بھی ان کو یہ کہہ چکا ہے کہ ہمیں آپ کی سپورٹ چاہیے, کیونکہ جو دراندازی ہے وہ افغانستان کی سائڈ سے ہو رہی ہے. تو اس افغان عبوری حکومت سے ہمیں کیا ایکسپیکٹ کرنا چاہیے؟ کس قسم کی سپورٹ ہمیں مل سکتی ہے وہاں سے؟ اب اس میں ڈپلومیٹکلی بھی کمیونیکیٹ کیا گیا, انٹیلیجنس بھی شیئر. آج کی بات نہیں ہے, پچھلے 1 سال سے آئی تھنک یہ ہو رہا ہے. اس کے اوپر ان کے اپنے ڈیسیژنز بھی ہیں, فتویٰ جات بھی ہیں کہ جو ہے یہ حرام ہے اس طرح کی لڑائی. لیکن آئی تھنک ود ان سپلنٹر گروپس ہیں کوئی ایسی انڈرسٹینڈنگ ہے لوور لیول پہ یا کہہ لیں مڈ لیول پہ کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. اور افغانستان انفارچونیٹلی ارسپیکٹو آف پچھلے 20 سال میں آپ دیکھ لیں کہ جو ٹیررزم کا لیوریج نے ہمیشہ استعمال کیا ہے اگینسٹ پاکستان, تو اٹس اے پرسسٹنٹ فائٹ. باقی یہ ہے کہ ابھی وہاں ڈرم گورنمنٹ کو اپنا گھر ٹھیک کرنا چاہیے. ان کے اپنے لوگ واپس آ رہے ہیں, ان کی ذمہ داری لیں اور وہاں پہ ان کی زمینوں پہ اور ان کے گھروں پہ قبضہ کیا لوگوں نے وہ چھڑائیں اور اس کو مینج کریں. سنا ہے بہت اچھی اکانومی ہے, افغانی کرنسی بڑی اسٹرانگ ہے. تو آل دا مور ریزن کہ وہ آئی تھنک ویلکم کرے اور اس چیز کو بوجھ نہ سمجھیں. آئی ایم شیور خدا نہ خواستہ پاکستان پہ اس طرح کی اگر کوئی نوبت آتی تو ہم تو ہمیشہ ویلکم کرتے ہیں. ہمارے کبھی اس طرح ہوا نہیں ہے کہ ہماری آبادی جا کے ٹیم باہر ناگزین ہوئی ہو. تو آئی تھنک دے شوڈ ٹیک رسپانسبلٹی. بہرحال ود ان پاکستان تو اس پہ زیرو ٹالرنس ہے, دیر بی نو کمپرومائز. تو بریگیڈیئر صاحب, ہم جانتے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ جو پاکستان کا بارڈر لگتا ہے بڑا طویل وہ بارڈر ہے, 2600 کلومیٹر طویل وہ بارڈر ہے. پہلے وہ پورس تھا, وہاں پر باڑ بھی کافی حد تک لگ چکی ہوئی ہے, لیکن انڈیا کی انوالومنٹ جو ہے وہ بڑی وہاں پہ زیادہ ہے. افغانستان کے بارے میں یہی کہا جاتا رہا کہ اس کا مستقبل جو ہے اس کے ہمسایہ ممالک طے کرتے ہیں. تو بھارت میں آپ کو پتا ہے کہ بھارت نے 18 قونصل خانے بھی وہاں پر کھولے ہوئے تھے اور ان کو سپورٹ بھی, فائنینشلی بھی بڑا سپورٹ کر رہا تھا. تو بھارت افغانستان کے تھرو پاکستان پر دراندازی کرتا ہے اور اس کے ثبوت بھی ہمارے پاس موجود ہیں. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے سر؟ اس میں آل دا لیوریج تو کم ہوا ہے, لیکن چونکہ وہاں انٹرم گورنمنٹ اکنامکلی بڑی ویک ہے جو اسٹیٹ ہے, اور ان کی ریٹ بھی اس طرح قائم نہیں ہے. پھر جو بھارت کی ایجنسیاں ہیں اسپیشلی ریسرچ انالیسس, ان کے اپنے پرانے سلیپر سیلز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ساری پیسے کی گیم ہے. یہ کوئی اسلام کے لیے تو کر بھی نہیں رہے. اگر یہ مسجدوں پہ اٹیک کرتے ہیں یا معصوم جانوں کو یا ہماری افواج پہ حملہ کرتے ہیں, کس قسم کا اسلام ہے؟ پہلے تو اپنا گھر جو ہے اس کو سیدھا کریں. تو یہ چیزیں آئی تھنک ایکسپیکٹڈ ہیں, یہ ہوں گی. دی اونلی تھنگ از افغانستان شوڈ ریئلائز کہ پاکستان کے پاس 7-8 بڑے لیور ہیں جو اگر ہم نیگیٹولی استعمال کریں تو ان کی اکانومی کلیپس کر سکتی ہے. تو اس میں آئی تھنک دے شوڈ لک ان ٹو اٹ, اور آئی ایم شیور اگر وہ ایفرٹ کریں سنسیئر تو ٹیررزم بھی ختم ہو سکتا ہے
اور ان کے جو ریلیشن شپ ہے ٹھیک ہے، دہشت گردی کا خاتمہ بھی ہو سکتا ہے. بہت شکریہ آپ کا بریگیڈیئر ٹائر وقار خان صاحب. غزالہ نورین آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھی، آپ دونوں کا بہت شکریہ. ہم پرعزم ہیں آپ کو آگاہ کرنے کے لیے. اگر آپ دنیا بھر سے حاصل ہونے والی اطلاعات، معلومات اور خبریں جاننا چاہتے ہیں تو ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.